سيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم صلوات حسینی، برادران ایمانی، برادران انسانی، مکتب حسینی میں انسان سازی کا درس توحید جاری ہے. میرا بہت پرانا جملہ ہے، اگر آپ حضرات کے ذہنوں میں محفوظ ہو، اسی منبر سے عرض کیا تھا کہ انسان کو پروردگار نے خلق ہی اس لیے کیا ہے تاکہ یہ انسان خود پروردگار کی خدمت اس طرح بجا لائے جس طرح پروردگار چاہتا ہے. لیکن وہ خدمت انسان اس طرح بجا لائے کہ پروردگار کی چاہت خود انسان کی اپنی چاہت بن جائے. پروردگار نے دو چیزیں انسان کو دی ہیں، ایک دل اور ایک دماغ.
اب عرفیہ کے بعد دماغ علمی کاموں کے لیے مخصوص سمجھا جاتا ہے اور دل جذباتی کاموں کے لیے. اور جذبات کی سب سے بڑی ارفع و اعلی منزل عشق ہے, اور علم کی سب سے اعلی و ارفع منزل ہے عرفان حق اور عرفان حقیقت. اس اعتبار سے یہ دو چیزیں اللہ نے جو دی ہیں دماغ و دل, وہ صرف اس لیے دی ہیں کہ اس دل سے انسان عشق کرے مگر خدا سے عشق, اس دماغ کے ذریعے سے فکر کرے مگر وہ فکر جو اسے حق آشنا بنائے. حق آشنا ہونا اور پھر اس حق سے عشق کرنا, محبت کرنا, مودت کرنا, یہ انسان کے لیے ممکن تو ہے مگر صرف ایک راہ ہے اس کی, کہ وہ یہ عشق و معرفت کرنا سیکھے مکتب حسین سے. علمی مشکلات ہوں راہ توحید کی یا عملی, تمام مشکلیں حل فرمائی ہیں حضرات محمد و آل محمد. ایک مرتبہ صلوات پڑھ لیں, ایک اور بلند تر میں. ماشاءاللہ علماء بھی ہیں, دانشور بھی ہیں, بزم مجلس عزائے حسین کبھی علماء اور دانشوروں سے خالی ہوتی نہیں. یہ بزم تو علماء کو اور دانشوروں کو پیدا کرتی ہے, خالی کیسے ہو سکتی میں. ہمارے عزیز و قدر برادر عزیز حجت الاسلام والمسلمین جناب مولانا سلمان نقوی صاحب تشریف فرما ہے, اور ہمارے شفیق دوست, دوست کہہ دیا تو آپ سمجھیں گے کہ چونکہ دوست ہیں اس لیے تعریف کر رہے ہیں, لیکن کم سے کم مجھے آپ سے یہ حسن ظن ہے کہ آپ کو مجھ سے ایسا سوء ظن نہیں ہونا چاہیے. ایک اچھی بڑی یونیورسٹی کے اچھے اور فاضل استاد پروفیسر ڈاکٹر سید کمال الدین حسین اکبر, جو معروف ہیں جناب جاوید اکبر کے نام سے, اور بہت اچھے خطیب اہل بیت ہیں, ذاکر اہل بیت. یہ ذاکر اہل بیت ہونا معمولی شرف نہیں ہے. اس وقت بھی کراچی میں غالباً رضویہ میں خطاب فرما رہے ہیں, الہ آباد یونیورسٹی میں
قانون کے استاد ہیں اور اچھے اہل قول بھی ہیں، اہل قلم بھی ہیں، اور اس وقت جو روئے زمین پر ایک نظام قائم ہے جسے میں کہتا ہوں کہ نظام ولایت ہے، جو پرتب ولایت اہل بیت میں قائم ہے، جو علماء کی سرپرستی میں قائم ہے، ولی فقیہ کی سرپرستی میں قائم ہے، اس نظام کے ایک دانشمند اور دانشور نمائندے، ذمہ دار نمائندے، جو دانشمند بھی ہیں، اہل دل بھی ہیں، اہل فکر بھی ہیں، جناب آقائے عبداللہی صاحب بھی تشریف رکھتے ہیں، پروردگار ان کی توفیقات میں اضافہ کرتے ہیں، اور اس ملک میں اور اس شہر میں ان کے قیام کو زیادہ سے زیادہ کامیاب و سود مند قرار دیتے ہیں. ہم سب اس مکتب کے طالب علم ہیں، جو مکتب مکتب حسینی کہلاتا ہے. میں نے عرض کیا تھا مکتب حسینی یہ وہ دانشگاہ ہے جو دیوار و در سے بے نیاز ہے، سب کے لیے کھلی ہوئی ہے یہ دانشگاہ، جہاں فرش بچھا دیا وہیں مکتب کھل گیا، اور یہ تنہا اس مکتب کا پرچم ہے جس کے لیے اس دنیا میں کوئی سرحد معین نہیں ہے، ورنہ کسی ایک ملک کا پرچم دوسرے ملک میں آپ نہیں لہرا سکتے. ہوگی بڑی دوستی پاکستان کی اور امریکہ کی، ہوگی بڑی دوستی پاکستان کی اور سعودی عرب کی، ہوگی بڑی دوستی پاکستان کی اور چین کی، ہوگی بڑی دوستی پاکستان کی اور ہندوستان کی، مگر کیا کوئی ہندوستانی یہاں آ کے اپنا پرچم جس گھر پہ چاہے لہرا سکتا ہے؟ کوئی چین کا رہنے والا اپنا پرچم یہاں لہرا سکتا ہے؟ یا امریکہ یا سعودی عرب کے پرچم جہاں چاہیں لہرا سکتے ہیں آپ؟ نہیں لہرا سکتے نا. دوستیاں اپنی جگہ، حکومتوں کے تعلقات اپنی جگہ، سفارت خانے اپنی جگہ، ظاہری دوستیاں باطنی دوستیاں سب اپنی جگہ، مگر ایک عام آدمی پرچم نہیں لہرا سکتا. لیکن یہ شرف ہے ہمارا کہ ہمارے ہاتھ میں یہ پرچم ہے جو دنیا میں کہیں بھی ہم لہرا سکتے ہیں، امریکہ ہو، کینیڈا ہو، افریقہ ہو، یورپ ہو، ایشیا ہو، اس پرچم کے لیے کوئی سرحد معین نہیں ہے. جس طرح رب العالمین کی ربوبیت عام ہے، اس طرح ہماری یہ نشانی عام ہے، اس لیے کہ یہ علم ہے، علم توحید. پرچم اور اس پرچم کے زیر سایہ جو مکتب ہے، مکتب حسینی، وہ دراصل مکتب توحید ہے. بارہا کہتا رہا ہوں، اس مرتبہ تو ہمارا عنوان ہی ہے توحید اور حسین، اور اس عنوان پر گفتگو کے لیے سرنامہ قرآنی ہے آیت الکرسی، مگر ابھی آیت الکرسی کا پہلا ہی کلمہ اللہ ہو، لا الہ الا هو الحی القیوم، ابھی اس کی تفسیر مکمل نہیں ہو پائی، مکمل ہو بھی نہیں سکتی اور ہو بھی نہیں پائے گی، اس لیے میں گفتگو کو آگے بڑھاؤں گا. یہ اللہ، یہ اسم جلالہ، یہ اسم ذات، یہ علم حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کے لیے، اس کا حسن لفظی بھی بے پناہ ہے، اس کی معنویت بھی بے پناہ ہے، کیونکہ اس کا جو مصداق ہے، جو صاحب اسم ہے، وہ ذات گرامی خود بے پناہ ہے.
کن ہے ذات حضرت حق تک کسی کی نہ رسائی ہوئی ہے نہ ہو سکتی. ایک بات یہاں پر جب بار بار دہرائی جاتی ہے کہ کن ہے ذات تک نہ رسائی ہوئی ہے نہ ہو سکتی ہے, اور اسی ذہن میں کچھ لوگ وہ حدیثیں لے کر آتے ہیں اور سوال کرتے ہیں کہ بتائیے, اس حدیث کا سہارا لے کر کہتے ہیں کہ دین فکروں پر پہرے بٹھا دیتا ہے. حدیث یہ ہے کہ حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو مخلوق کے بارے میں فکر کیا کرو, خالق کے بارے میں فکر نہ کرو. مختلف لفظوں میں یہ مضمون ادا ہوا ہے, لا تفکروا فی الخالق, خالق کے بارے میں فکر نہ کیا کرو. اس طرح کے مضامین پر مشتمل روایتوں کو لے کر کہتے ہیں کہ دیکھیے دین نے کیسا پہرا بٹھا دیا, سوچنے پہ پابندی لگا دی. یہ سوچنے پہ پابندی نہیں آئے, یہ میری تعبیر نہیں ہے, جوہر معنی یہی ہیں, خلاصے مضمون روایات یہی ہے. اگر کوئی چیز محدود ہو اور کوئی اور شے اس کے دائرے میں نہ آ رہی ہو تو کہا جاتا ہے کہ بھئی یہ چیز اس دائرے میں آتی نہیں ہے. چیز محدود ہے, دوسری شے لامحدود ہے, یہ محدود شے اس لامحدود شے کا احاطہ نہیں کر سکتی, تو سوچ پر پابندی نہیں لگائی جا رہی. کہا جا رہا ہے کہ اس کی محدودیت سمجھ لو, اس کی حد یہ ہے, اس حد سے آگے تم جا نہیں سکتے ہو. جانے پہ پابندی نہیں آئے, صلاحیت بتائی جا رہی ہے. جب کہا جا رہا ہے کہ کن ہے حقیقت ذات حضرت باری تعالی, سمجھنے سے عقل انسانی قاصر ہے, یعنی عقل انسانی قاصر ہے, یہ نہیں کہ وہ سمجھ میں تو آ سکتا ہے مگر ہم پابندی لگا رہے ہیں کہ سمجھنے کی کوشش نہ کرنا. دو صورتیں ہوتی ہیں, ایک یہ کہ کوئی بات سمجھ میں آ سکتی ہے پھر کہا جا رہا ہے کہ سمجھنے کی کوشش نہ کرنا, یہ ظلم ہے. جب بات سمجھ میں آ سکتی ہے تو کیوں سمجھنے کی کوشش نہ کریں. ایک چیز یہ ہے کہ سمجھ میں آ نہیں سکتی اس وسیلے سے, تو کہا جا رہا ہے یہ وسیلہ ناقص ہے, یہ وسیلہ وہاں تک پہنچا نہیں سکتا, اس لیے اس وسیلے کو آزماؤ نہیں, ضائع نہ کرو اپنی صلاحیتیں, ضائع نہ کرو اپنی صلاحیت. تم اپنی عقل سے کن ہے ذات باری تعالی کو در کو دریافت نہیں کر سکتے. جب نہیں کر سکتے, یہ عقل کارآمد نہیں ہے اس منطقے میں اس علاقے میں. عقل انسانی مکان کے دائرے میں جو چیزیں ہوں انہیں سمجھ سکتی ہے, زمان کے دائرے میں جو چیزیں ہوں انہیں سمجھ سکتی ہے, لیکن یہ عقل انسانی مکان و زمان کے دائرے میں جو چیزیں نہیں ہیں انہیں اچھی طرح سے نہیں سمجھ سکتی, اور جو چیزیں اس سے بھی مافوق ہیں انہیں بالکل نہیں سمجھ سکتی. تو اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اس عقل کا استعمال کرو. اسی قرآن مجید نے بار بار عقل کے استعمال پہ بھی زور دیا ہے, حدیث نے بار بار عقل کے استعمال پہ بھی زور دیا ہے. ہماری فقہ میں چار جو ستون ہیں جن پر فقہ کھڑی ہوئی ہے, جن پہ اجتہاد کا دار و مدار ہے, اس میں ایک ہے کتاب, ایک ہے سنت,
ایک ہے عقل ایک ہے اجماع. تو چار ستونوں سے ایک ستون عقل ہے، یعنی شریعت کے احکام بھی عقل کی روشنی میں دریافت کیے جاتے ہیں. عقل کے استعمال پر پابندی نہیں ہے، صرف بتایا گیا ہے کہاں استعمال کے قابل ہے کہاں استعمال کے قابل نہیں ہے. کوئی ہمت اولو العزم عالی ہمت بلند حوصلہ جوان کوئی مہم سر کرنا چاہتا ہو اور وہ مہم ایسی ہو کہ اس کی تمام تر شجاعتوں کے باوجود اس کے بس کی بات نہ ہو، تو بزرگ کیا کہتے ہیں؟ شاباشی دیتے ہیں اس کی ہر کامیابی پہ، لیکن کہتے ہیں میاں اس مسئلے میں تم اپنی ہمت کو نہ آزماؤ. یہ بات ایسی ہے کہ یہ تمہارے بس کی نہیں ہے، یعنی اس کے یہ معنی نہیں کہ تمہاری ہمت تمہاری شجاعت تمہاری صلاحیت بالکل نہیں ہے، کسی کام کی نہیں ہے. نہیں، کام کی ہے، اس کی اہمیت ہے، لیکن یہ امر ایسا ہے جو تمہاری شجاعت تمہاری ہمت تمہارے حوصلے سے بلندر ہے. اسی طرح کن ہے ذات باری تعالی، یہ عقل انسانی سے سمجھ میں آنے والی نہیں ہے. جتنی سمجھ میں آنے والی ہے اتنی ہی سمجھنے کا بار بھی ڈالا گیا. ادنا المعرفہ، اصول کافی میں پورا باب ہے اور اس میں حدیثیں ہیں کہ ادنا معرفت یہ ہے کہ انسان اقرار و اعتراف کر لے لا الہ الا اللہ، کوئی معبود نہیں ہے سوائے اس معبود برحق کے. اس اعتراف کے لیے عقل کے پاس پورا سرمایہ موجود ہے. کیوں؟ یہ عقل فطرت انسانی کی کتاب جب پڑھتی ہے تو دیکھتی ہے کہ فطرت کسی ایک خالق سے آشنا ہے. فطرت کسی ایک، اب اس خالق کے تمام اوصاف اس کے لیے واضح نہیں ہیں. جتنا واضح ہے اتنا قبول کیجئے، جتنا واضح نہیں ہے اس میں سکوت کیجئے. کیوں؟ سکوت بھی کہہ رہا ہوں اس لیے کہ انکار نہیں کر سکتے. اتنا معلوم ہے کہ کچھ ہے، جب کچھ ہے تو کہیے کچھ ہے. کیا ہے یہ نہیں بتا سکتے تو خاموش رہیے کیا ہے. کچھ ہے کا ادراک کرنے کے بعد کہنا کچھ نہیں ہے جہالت ہے. کچھ ہے کا ادراک کیا اور یہ ابھی ادراک نہیں کیا کہ یہ ہے کیا اور پھر بتانے لگے کیا ہے، یہ بھی جہالت ہے. چھوٹی چھوٹی مثالیں جو بچوں کی سمجھ میں آ جائیں. شعرا نے ایک عجیب و غریب ترکیب ایجاد کی اس کائنات کے لیے، اس کو کہتے ہیں گنبد بیدر. اب وہ کلاسیکی ذوق تو رہ نہیں گیا لوگوں کا کہ جو شاعری کلاسیکی پوئٹری اور کلاسیکل لٹریچر کو سمجھ سکیں، تو میں اس کی مثال دیتا ہوں کہ ایک بند گھر لے لیجئے. ایک بند گھر ہے، باہر سے دروازہ بند ہے اور اس گھر کے بارے میں تحقیق ہو رہی ہے کہ اس گھر میں کوئی ہے کہ نہیں ہے. اب گھر کے باہر دروازے کے باہر کھڑے ہوئے ہیں آپ، دروازے کے باہر کھڑے ہوئے ہیں، جو کچھ آپ کے پاس ہے دیکھنے کے لیے سب آزما رہے ہیں. ہاتھ سے دروازہ کھولنا چاہ رہے ہیں، دیکھنے دروازہ اندر سے بند ہے باہر سے بند نہیں. دروازہ ہے نظر آ رہا ہے، چھو کے دیکھا دھوکا تو نہیں ہے؟ نہیں. اچھا مضبوط دروازہ ہے. دیکھا باہر سے تالا ہے؟ نہیں. اس کا مطلب بند بھی ہے، کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں کھل نہیں رہا ہے.
بند ہے اس کا مطلب اندر سے بند ہے. دیکھ رہے ہیں اگر کہیں کوئی سوراخ نظر آ رہا ہے, کوئی جھری نظر آ رہی ہے, کہیں کوئی خلل ہے, دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. آنکھوں کا پورا استعمال, ہاتھ کا پورا استعمال, کان لگا کے سن رہے ہیں اندر سے کوئی آواز آ رہی ہے کہ نہیں. اب صلاحیتیں مختلف ہیں, کسی کی آنکھ تیز ہے, کسی کی ضعیف ہے, کسی کی قوت سماعت زیادہ ہے, کسی کی کم ہے. سب آزما رہے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ کچھ اندر سے بھن بھناہٹ کی آواز آ رہی ہے, کوئی کہہ رہا ہے نہیں ہمیں تو کچھ نہیں سنائی دے رہا ہے, کوئی کہہ رہا ہے اندر کچھ نظر نہیں آ رہا ہے, باہر کچھ کرنیں نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اس کا مطلب اندر چراغ جل رہا ہے. اب کسی کو کرنیں نظر آتی ہیں, کسی کو نہیں نظر آ رہی ہیں. کل میں نے کہا تھا کہ کرنیں تو یہ نظر آتی ہیں مادی, یہ بھی فضا میں موجود آلودگی کی وجہ سے, ورنہ نور مجرد تو نظر آ نہیں سکتا. اب وہ اندر سے کرنیں بھی آتی ہوئی نظر آ رہی ہیں مگر کسی کو نظر آ رہی ہیں, کسی کو نظر نہیں آ رہی ہیں. اندر سے کچھ آواز بھن بھناہٹ سی محسوس ہو رہی ہے, کسی کو ہو رہی ہے, کسی کو نہیں ہو رہی ہے. اب جسے محسوس ہو رہی ہے اسے وہ جھٹلا سکتا ہے جسے محسوس نہیں ہو رہی ہے؟ جھٹلا تو نہیں سکتا. جسے محسوس ہو رہی ہے بے شک وہ اسے مجبور بھی نہیں کر سکتا, لیکن وہ جسے سنائی نہیں دے رہی ہے وہ خود مجبور ہے اپنی عقل سے کہ اس کا انکار نہ کرے. وہ یہی کہہ سکتا ہے کہ جو چیز تمہیں سنائی دے رہی ہے ہمیں نہیں سنائی دے رہی ہے, جو چیز تمہیں دکھائی دے رہی ہے ہمیں نہیں دکھائی دے رہی ہے, مگر یہ کہ تم جھوٹے ہو یہ کہنے کا حق نہیں ہے, یہ کہنے کا حق نہیں ہے. اب وہ گھر بند ہے, ڈر بند ہے, اندر سے روشنی آ رہی ہے, اندر سے آواز آ رہی ہے, ابھی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے روشنی کس چیز کی ہے, ابھی سمجھ میں نہیں آ رہی ہے آواز کس کی ہے. اب اگر کوئی اور ایسا پیدا ہو جائے جس کے حواس بالیدہ ہوں, بالیدہ تر ہوں, اور فرما رہے ہیں آپ, جس کے اندر قوت ادراک زیادہ ہو, اور وہ کسی صورت سے یہ سمجھ لے کہ اندر کوئی ہے, اور پھر اس کی مدد سے دوسروں کو بھی یقین ہو جائے کہ کوئی ہے, وہ یقین کیسے پیدا ہوگا؟ لیکن یہ سب فطری باتیں ہیں, فطری, اس لیے کہ مبہم بات جب تک ہوگی, جب تک سمجھ میں نہیں آئے گا کہ کون ہے اندر. میں مثال کی حد تک ہے بات سمجھیے گا, بند گھر ہے, اب پتہ نہیں اندر کوئی جانور ہے, پرندہ ہے, درندہ ہے, کیا ہے, یا انسان ہے, تو وہ آوازیں جو ملیں گی اس کو اندازہ لگائیں گے کہ یہ جو روشنی آ رہی ہے, دیکھیں گے کہ دن میں بھی نکلتی ہے یہ روشنی یا نہیں, رات ہی میں نکلتی ہے, اگر دن میں بجھ گئی اور رات میں نکل رہی اس کا مطلب کہ کوئی با اختیار ہے یہاں پر. دن میں روشنی نہیں ہے, رات میں روشنی ہے. اگر آواز کی کچھ معنویت سمجھ میں آنے لگی تو معلوم ہوگا کہ کوئی ایسا ہے کہ جس کے پاس علم ہے, اختیار ہے, شعور ہے. جب یہ یقین جسے پیدا ہو رہا ہے, دروازے کے باہر ہے, مگر اگر اسے یقین ہو جائے گا کہ یہاں کوئی با اختیار ذات ہے, تو پھر وہ اس گھر میں بغیر اجازت داخل ہونے کی کبھی کوشش نہیں کرے گا. اور اگر اسے یہ اندازہ ہوا کہ نہیں یہ آوازیں یوں ہی ہیں, یہ روشنی دن میں تو نظر آ رہی تھی, سورج کی روشنی رہی ہوگی, رات میں کوئی روشنی اور کوئی کرن نہیں نظر آئی, تاریکی ہی تاریکی ہے, تو فرض کیجئے کہ وہ اس مکان کو توڑ کر, دروازہ توڑ کر اندر داخل ہونے کی کوشش کریں گے, تحقیق کی ضرورتیں پوری کریں گے جو بھی ضرورتیں ہوں,
یہ ایک مثال ہے. بند گھر کے اندر کون ہے, اسے سمجھنے کے لیے بھی عقل انسانی رہنمائی کرتی ہے یا نہیں؟ کرتی ہے نا. اور وہاں پر بھی اعتراف اور انکار کی گنجائش ہے عقل کی روشنی, فطرت انسانی کی روشنی. اسی طرح یہ گنبد بیدر جسے کہا گیا, یہ کائنات, یہاں پر غور کیجئے کہ اس کائنات کے اندر کوئی مالک و مختار عالم و حی و قیوم ذات ہے یا نہیں ہے. دنیا کے بہت سے دیانتدار, باکردار, ایماندار, ذہین, دانشور, دانشمند, عقلمند افراد یہ کہتے ہیں کہ نہیں کوئی ہے ذات, اس کے دلائل پیش کرتے ہیں. وہ دلائل ایسے ہیں کہ جو عام طور پر عقل جسے رد کر نہیں سکتی, اس لیے صرف اس بنیاد پر کہ مجھے تو وہ دلائل نظر نہیں آ رہے ہیں, ان کو جھٹلایا بھی نہیں جا سکتا اور اس ذات کا انکار بھی نہیں کیا جا سکتا. توجہ ہے, نہ جھٹلایا جا سکتا ہے نہ انکار کیا جا سکتا ہے. عقل صرف ایک راہ معین کر دیتی ہے کہ تمہیں جب تک وہ حقیقت نظر نہ آ جائے تم بھی اپنا سفر جاری رکھو. سفر روک دینا بھی خلاف عقل و فطرت ہے, انکار بھی خلاف عقل و فطرت ہے, سفر جاری رکھنا ہے. اور اگر ایسی گواہیاں ہوں, دروازہ بند ہے, گھر ہے اور باہر پہرے دار موجود ہیں جو کہیں کہ اس گھر کی ایک قداست ہے, یہ گھر مقدس ہے, اس کے اندر جو ذات ہے وہ مقدس ہے اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اب کچھ لوگ دعویٰ کر رہے ہیں نہیں یہ جھوٹ کہہ رہے ہیں, غلط کہہ رہے ہیں, گھر میں کوئی نہیں ہے. اگر گھر میں کوئی نہیں ہے تو یہ دروازے پر کھڑے ہو کر کچھ دیر تو مقاومت کریں گے, مگر واقعاً اگر گھر میں کوئی نہیں ہے تو ایسا نہیں ہوگا کہ مقاومت کے لیے جان دے دیں. جان نہیں دے سکتے آدم سے لے کر خاتم تک, علی جیسے انسان سے لے کر حسین تک, یہ جو جانیں دی جا رہی ہیں یہ دلیل ہے کہ کوئی ہے. ٹھہریے, سمجھیے, جب میں نے مثال شروع کی ہوگی تو لوگ سمجھ رہے ہوں گے کیا مثال ہے, کہاں پہنچ رہی ہے بات. وہ جو میرے دو مصرے ہیں نا, وہ کسی اور شاعر کے زیر اثر ہیں ضرور, مگر ہیں میرے. نہ مدرسے نہ مساجد, نہ فلسفہ نہ کلام. نہ مدرسے نہ مساجد, نہ فلسفہ نہ کلام, ثبوت حق کے لیے بس حسین کافی. ثبوت حق کے لیے بس حسین کافی ہے. یہ بس حسین کافی ہے کہ معنی ہے کہ حسین نہ ہو علی ہو, بس علی کافی ہے, محمد کافی ہے. یہ حسین ایک استعارہ ہے, حسین ایک ذات بھی ہے, حسین ایک استعارہ بھی. اور حقیقتاً یہ حسین ابن علی, یہ ذات گرامی, یہ تنہا کافی ہے ثبوت توحید کے لیے بھی, ثبوت نبوت کے لیے بھی, ثبوت آخرت کے لیے بھی, ثبوت امامت کے لیے بھی, ثبوت عدالت کے لیے بھی. حسین
حسین حسین حسین جب ہم حسین حسین کرتے ہیں تو ہر خدا والے کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. حسین. اب ذرا ٹھہریے, یہ تو کل کہہ چکا ہوں, آپ گریا کر رہے ہیں. یہ میں کل کہہ چکا ہوں کہ یہ 10 دن یہ ہیں ہوتے ہیں صرف عزاداری کے لیے, صرف گریے کے لیے. یہ تو انہوں نے خود سکھایا کہ ہر جگہ ذکر خدا کرو, ہمارا ذکر ہو تو اس میں بھی ذکر خدا کرو. اور ان کا ذکر تو ایسا ہے کہ ان کا ذکر ہی ذکر خدا بن جائے. یہ مقام فصل و وصل سمجھنے کی باتیں ہیں. لیکن بہرحال آپ دیکھیے, وہی بند گھر کی مثال, وہی بند در کی مثال. دروازے پہ کھڑے ہوئے ہیں جو کہہ رہی ہے اس گھر کی حرمت سمجھو, اس صاحب دار کی حرمت سمجھو. کوئی ہے, کوئی ہے, اسے تسلیم کرو. کیوں تسلیم کریں؟ اسی کا فیض ہے کہ تم ہو. یہ سب سمجھاتے رہتے ہیں انبیاء نے, مرسلین نے, اولیاء اللہ نے. یہ پیغام پوری طرح سے پہنچا دیا ہے, اس میں کوئی کمی نہیں, کوئی کسر نہیں, بشرطے کہ ہم خود ان کے پیغام کو بھی اچھی طرح پڑھیں, نبیوں کی باتوں کو سمجھیں, اماموں کی باتوں کو سمجھیں, سنیں. اور اس سب میں پھر میں عرض کرتا ہوں, کیونکہ مقام فضائل ہے, کہ امیر المؤمنین, امام المتقین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام, ان کی مثال بھی مقدم ہے. اب ذرا سا سینوں پہ ہاتھ رکھ لے کے سوچئے گا, ابھی میں حضرت سرور کائنات کی مثال نہیں دے رہا ہوں, میں انسانوں کے لیے مقدم سمجھ رہا ہوں اور قرار دے رہا ہوں امیر المومنین علیہ السلام کی مثال. کیوں؟ پھر وہی گھر کی مثال. کسی گھر کے بارے میں تحقیق ہو رہی ہو, یہ گھر ہے کس کا, مالک کون ہے, اندر کوئی ہے کہ نہیں, باہر کوئی کھڑا اس دروازے کی حفاظت کر رہا ہو, اور لوگ کہیں کہ ایسا لگتا ہے کہ تم حفاظت کرنے والے نہیں ہو, تم ہی مالک ہو, بتا نہیں رہے ہو. اگر تم مالک نہیں ہو تو پھر بتاؤ کون ہے مالک. اور وہ کہتا رہے عاجزی کے ساتھ, میں مالک نہیں ہوں, مالک کوئی اور ہے, میں تو اس کا بندہ ہوں. اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ نہیں تم مالک ہو, وہ کہہ رہا ہے میں نہیں ہوں مالک. وہ صرف یہ ثابت کرنے کے لیے کہ میں مالک نہیں ہوں, مالک واقعاً کوئی اور ہے, میں اس کا بندہ ہوں, اپنی جان بھی دے دے. اور پھر بھی کسی کو یقین نہ آئے کہ کوئی ہے مالک. اب اس کا تو کوئی علاج ہی نہیں ہے. تاریخ میں دیکھیے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہ مثال نہیں ملتی کہ کسی نے حضور کو خدا کہا ہو, لیکن امیر المومنین کو خدا کہنے والے آج بھی موجود ہیں, 21ویں صدی میں موجود ہیں, پورا فرقہ علویوں کا موجود ہے. میں تائید نہیں کر رہا ہوں, مثال پیش کر رہا ہوں. سیریا چلے جائیے, ترکی چلے جائیے, وہاں پورا فرقہ موجود ہے جو علی کو رب مانتا ہے, علی کو دنیا رب ماننے کے لیے تیار, اور علی سجدے کر کر کے بتا رہے ہیں رب کوئی اور ہے. علی سجدے میں جان دے دیتے ہیں یہ کہنے کے لیے رب کوئی اور ہے. اس علی کے ذریعے سے جو توحید تک نہ پہنچ سکے, اس کی محرومی قسمت کو رویا چاہیے. اللہ
یہ مثال بھی میں نے مثال بس زبان پہ آ گئی تھی گھر کی در کی اور مالک کی. اور یہ تو وہ ہے کہ جو گھر کے اندر پیدا ہوا. گھر کے اندر پیدا ہوئے اور دنیا رب ماننے کے لیے تیار اور پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں تو وہ تو اللہ ہے, میں تو اس کے رسول کے بندوں میں سے. انا عبد من عبید محمد, میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ان کے غلاموں میں سے ایک غلام ہوں. یہاں پہ ٹھہر کے بس ایک جملہ کہہ دوں سرکار رسالت پناہ کے لیے کہ جس کے غلاموں میں سے ایک غلام ایسا ہو کہ دنیا اسے خدا کہے وہ خود کیسا ہو. خود کیسا ہو, کیسے ہیں میرے محمد. یہ دنیا نہ سمجھ سکی ہے, آج تک نہ سمجھ سکے گی. جب دنیا علی کو نہ سمجھ سکی, محمد کو نہ سمجھ سکی, تو رب علی اور رب محمد کو کیا سمجھ سکی. بس ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ ہم ایمان لائے رب علی و رب محمد, ہم ایمان لائے رب حسین و رب علی. یہی رب کا ریفرنس ہے, سب سے بڑا ریفرنس, سب سے بڑا ذریعہ یہی ہے ہمارے. اس کے علاوہ کچھ نہیں, نہ مدرسے, نہ مسجدیں, نہ علم کلام, نہ فلسفہ, نہ عرفان, کچھ نہیں, کچھ نہیں. جان کلام یہ ہے کہ کلام علی کو سمجھ لو, جان عرفان یہ ہے کہ ان کو پہچان لو. آج 6 محرم ہے, مجھے یاد آ رہا ہے کہ 6 محرم تاریخ وفات سید رضی بھی ہے. سید رضی جامع نہج البلاغہ, نہج البلاغہ جنہوں نے تالیف فرمائی, نہج البلاغہ جنہوں نے ترتیب دے کر ہمارے حوالے کی. نہج البلاغہ کے مصنف نہیں ہیں وہ, نہج البلاغہ کے مصنف نہیں ہیں, انہوں نے خود سے یہ کلام تصنیف نہیں کیا, تخلیق نہیں کیا. حالانکہ جب جھوٹے الزام دینے والے پیدا ہو جاتے ہیں تو اس طرح کے بھی الزامات تراشتے رہتے ہیں. بعض ایسے ہیں کہ جنہوں نے کہا کہ یہ پوری کتاب سید رضی نے خود سے لکھ لی ہے اور حضرت علی کے نام منسوب کر دی ہے. حالانکہ اگر اسی کتاب میں دیکھیں, اسی کتاب میں خود رضی کا مقدمہ بھی ہے. سید رضی نے مقدمہ لکھا ہے, سید رضی نے درمیان درمیان میں کچھ سطریں لکھی ہیں اور پھر کہا ہے کہ یہ کلام میرے مولا کا ہے. جس کلام کو کہتے ہیں یہ کلام میرے مولا کا ہے اور جسے وہ خود کہتے ہیں کہ یہ میرا کلام ہے, اس میں فرق دیکھ لیجیے. رضی کا دیباچہ اور امیر المومنین کے خطبے دونوں کا فرق دیکھ لیجیے, ایسا ہی فرق ہے, ایسا ہی فرق ہے کہ جیسے بندوں کے کلام کے درمیان خالق کا کلام رکھ دیا جائے. یہ فرق پھر وہیں نظر آتا ہے, یہ فرق پھر وہیں نظر آتا ہے. خود جناب امیر المومنین کا کلام پڑھیے اور اس میں جہاں کہیں قرآن مجید کی کوئی آیت آ گئی ہے, صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ قرآن ہے, یہ کلام علی. ویسے ہی پتہ چلتا ہے یہ کلام امیر المومنین ہے, یہ کلام ہے رضی. بہرحال یہ تو انہیں نظر آتا ہے جن کی آنکھیں کھلی ہوئی ہوں. سید رضی کا حوالہ اس لیے میں دے رہا ہوں اس وقت کہ توحید کے باب میں قرآن مجید کے بعد ممکن نہیں ہے کہ کوئی معارف توحید کو سمجھ سکے جب تک کہ کتاب نہج البلاغہ سے بھی رجوع نہ کرے. کتاب نہج البلاغہ میں سب سے زیادہ جس موضوع پہ روشنی ڈالی گئی ہے وہ توحید ہی ہے. قرآن مجید کی جو آیتیں سمجھ میں نہ آئیں باب توحید میں, وہ نہج البلاغہ میں جا کر دیکھیں کہ کس طریقے سے جناب امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اس کی وضاحت فرمائی ہے. اب میں پہلا ہی خطبہ, الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحتہ القائلون,
ولا يعصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون. فهلا خطبه جناب امير المؤمنين عليه الصلاه والسلام. اس پہلے خطبے کی شرح اگر شروع کی جائے تو وہی ختم نہیں ہو سکتی. الحمد للہ الذی لا یبلغ مدحته القائلون. یہ جملہ امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. تمام تعریفیں ہیں اس معبود برحق کے لیے جس کی مدحت تک سخنوروں کی رسائی نہیں ہے. لا یبلغو مدحته القائلون. جس کی مدحت تک, لفظ مدحت اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے نا, لیکن اردو میں وہ معنویت نہیں ہے کہ جو اصل لفظ میں ہے, اصل کلمے میں. حمد میں اور مدحت میں کیا فرق ہے, نعت میں اور مدحت میں کیا فرق ہے, مدح میں اور مدحت میں کیا فرق ہے. مدحت ایک مخصوص طرح کی تعریف و توصیف ہے جو کسی ذات کے شایان شان ہو. امیر المومنین علیہ السلام فرما رہے ہیں کہ یوں تو اس کی ثنا و صفت ساری کائنات کرتی ہے, کرتی رہے گی, مگر وہ ثنا و صفت شایان شان ذات حق سمدی ہو, یعنی واقعا حق مدح پروردگار, حق حمد ادا ہو جائے, ممکن نہیں ہے. وقت تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے اور مضمون بہت دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہا ہے. یہ کسی بھی خطیب کے لیے پریشانی کا باعث ہو سکتا ہے. سوالات کے جوابات بھی دینے ہوتے ہیں. کل میں نے کچھ کہا تھا, اس پہ سوال آیا ہے, اور ظاہر سی بات ہے کہ جن میں سوال ہے اس کا جواب بھی عرض کروں گا ابھی. لیکن یہ مرحلہ سر ہو جائے. ایک ہے مدح, ایک ہے مدحت. روٹ ورڈ ایک ہے, میم دال ہے, مدحا. مدحا سے مدح بھی ہے, مدحت بھی ہے. مدحت اور مدح میں کیا فرق ہے؟ مدح تعریف مطلق, اور مدحت ہے وہ مخصوص. مدحت وہ مخصوص مدح جو کسی ذات کے شایان شان. آپ کسی کی تعریف کرتے رہیے لیکن وہ تعریف واقعا اس کی ذات کے مطابق ہو جائے. وہ تعریف جو ذات کے مطابق ہے وہ ہے مدحت, خاص مدح. اس خاص مدح تک کوئی سخنور پہنچ نہیں سکتا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ خطیب نہج البلاغہ, امیر المومنین فرما رہے. اور اسی لیے صدر کلام میں خود پروردگار کا کلام اقتباس فرمائے, الحمد للہ. الحمد للہ قرآن مجید میں ہے. الحمد للہ قرآن مجید ہی کے الفاظ ہیں. خدا کی قسم, قرآن کی قسم, یہ قرآن مجید ہی کے الفاظ ہیں. اگر قرآن سے پہلے بھی کہیں مل جائیں تب بھی یہ قرآن ہی کے الفاظ ہیں. الحمدللہ یہ قرآن کے الفاظ ہیں. ہم اعلان کر رہے ہیں, اعتراف کر رہے ہیں, ہمارا ایمان ہے کہ یہ قرآن کے الفاظ ہیں. یہ اور بات کہ نہج البلاغہ میں بھی ہیں اور نہج البلاغہ سے پہلے. بیٹے نے بھی قرآن مجید سے اقتباس کیا. بیٹے کو تو حق تھا کہ قرآن سے اقتباس کرے, اس لیے کہ صاحب قرآن کی آغوش میں پروان چڑھا, علی رسول اللہ کے آغوش میں تربیت پا کر بڑے ہوئے ہیں. اس لیے اگر علی کی زبان پر بات بات پر آیت قرآنی آ جائے تو بات سمجھ میں آتی ہے. مگر تاریخ میں ہم نے دیکھا علی کے والد گرامی حضرت ابو طالب ان کی زبان سے الحمدللہ رب العالمین. ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا مگر زبان
مبارک ابو طالب پر الحمدللہ رب العالمین پوری آیت آ گئی. اس سے پہلے میں بتا چکا ہوں کہ پیغمبر کے لیے لقب مصطفیٰ سب سے پہلے زبان ابو طالب پہ آیا. آج میں کہہ رہا ہوں الحمدللہ رب العالمین یہ پوری آیت سب سے پہلے زبان مبارک ابو طالب پر آئی. یہ آیت دو خطبے ہیں تاریخ میں جناب ابو طالب کے زیادہ مشہور. خطبے تو اور بھی ہیں مگر دو خطبے زیادہ مشہور ہیں. ایک وہ جو نگاہ حضرت ختمی مرتبت کے وقت ارشاد فرمایا تھا ٹھیک ہی کہہ رہا ہوں نا, کچھ غلط تو یاد نہیں ہے مجھے. تاریخوں میں کیا ہے, تاریخوں میں بڑی الٹ پھیر کی ہے لوگوں نے, کہیں یہ واقعہ بدل تو نہیں دیا, کسی اور کا نام تو نہیں لا کے لکھ دیا کہ فلاں صاحب نے نکاح پڑھا تھا. کس نے پڑھا تھا نکاح؟ رسول اللہ کا. میں کسی اور کی بات نہیں کر رہا ہوں, رسول اللہ کا, خاتم النبیین, امام المرسلین, صاحب معراج, صاحب قرآن, ذات حق سمجھی کا سب سے بڑا نمائندہ, سب سے بڑی دلیل توحید, سب سے بڑا ترجمان توحید, اس کا نکاح کس نے پڑھا؟ حضرت ابو طالب نے. یہ مسلمات ہیں تاریخ کے. ایک نکاح کا خطبہ خود پڑھا جناب ابو طالب نے پیغمبر کے نکاح کا. دوسرا خطبہ وہ ہے جو اپنے نکاح کا پڑھا, جب جناب فاطمہ بنت اسد کے ساتھ نکاح ہوا جناب ابو طالب کا, تو خود اپنا نکاح خود پڑھا. دست ادب جوڑ کے ایک سوال کر رہا ہوں, کیا یہ رسم تھی جناب ابو طالب کے زمانے میں کہ دولہا خود ہی اپنا آنکھ پڑھے؟ اگر یہ رسم تھی تو کیا بعد میں بدل گئی؟ دونوں بیان تاریخ کے ہیں. تاریخ کہتی ہے ابو طالب نے اپنا نکاح خود پڑھا, تاریخ کہتی ہے رسول اللہ کا نکاح ابو طالب نے پڑھا. یہ دوسری بات سمجھ میں آتی ہے, ہمیشہ یہ ہوتا ہے کہ نکاح کوئی بزرگ پڑھتا ہے, کوئی بزرگ پڑھتا ہے. پیغمبر کے ہاں ایک بزرگ چچا موجود ہے, اس نے نکاح پڑھا. لیکن ایک اور مسئلہ ہے, اگر دین کا مسئلہ درمیان میں ہو, ایمان کا مسئلہ درمیان میں ہو, حلال و حرام کا مسئلہ درمیان میں ہو, تو ہوا کرے کوئی بزرگ. اگر کوئی بچہ مسلمان ہو جائے, فرض کیجئے عیسائی رہا ہو, یہودی رہا ہو, کافر بت پرست رہا ہو, مسلمان ہو جائے, اور وہ اچھی طرح اسلامی آداب بھی بجا لاتا ہو, مسلمان ہونے کے بعد وہ جوان اپنی شادی کسی مسلمان خاتون سے کرے, تو وہ اپنے باپ کو شریک کرے گا, ماں کو شریک کرے گا, بزرگان خاندان کو شریک کرے گا, مگر چونکہ وہ مسلمان ہو چکا ہے, ان بزرگوں کی موجودگی میں نکاح اپنا خود پڑھے گا. آج کی بات میں کہہ رہا ہوں, خود پڑھے گا. وہ کہے گا آپ ہمیں, ہمارے بزرگ ہیں, آپ کی تشریف فرمائی ہمارے لیے باعث عزت ہے, باعث تسلی ہے, باعث سکون ہے, مگر یہ مسئلہ حلال و حرام کا ہے, یہ تو آگے نسل چلنے کا مسئلہ ہے. تو ہم جس دین پر ہیں اس دین کے مطابق نکاح کریں گے. غور فرما رہے ہیں آپ, پیغمبر کوئی کہہ سکتا ہے کہ پیغمبر نعوذ باللہ بے جا کسی کا احترام کرتے تھے؟ دین ایمان کے مسئلے میں کہیں کوئی مروت فرماتے تھے؟
تمام تر اخلاق مجسم ہونے کے باوجود جہاں مسئلہ حلال و حرام کا ہو وہاں پیغمبر حکم خدا کے مطابق شریعت خدا کے مطابق عمل کرتے تھے. جناب ابو طالب اپنا نکاح خود وہاں پیغمبر حکم خدا کے مطابق شریعت خدا کے مطابق عمل کرتے تھے. جناب ابو طالب اپنا نکاح خود پڑھ رہے ہیں, پیغمبر کا نکاح پیغمبر خود نہیں پڑھ رہے ہیں. پیغمبر کا نکاح ابو طالب پڑھ رہے ہیں. یہ سب باتیں کچھ سمجھاتی ہیں یا نہیں؟ تاریخ پڑھنے والوں کو اتنا بھی تجزیہ کرنا نہیں آتا. معلوم ہوتا ہے مشرکین کے درمیان ابو طالب وہ منارہ ایمان ہے. منارہ ہے, منارہ جس سے نور ایمان ساتھ ہے. اپنا آپ خود پڑھا, کسی سے نہیں پڑھوایا. کیا جلالت ہوگی بھائی جب جناب ابو طالب کا نکاح ہوا ہوگا تب بھی بزرگ موجود رہے ہوں گے, مگر بزرگوں نے بھی یہ چاہا کہ یہ خود اپنا نکاح. بزرگوں نے چاہا یہ خود اپنا نکاح, اور پھر انہوں نے خود اپنا نکاح پڑھا. اور جب اپنا نکاح پڑھا, یہ بات ہے بہت پہلے کی, ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا, تاریخ میں وہ خطبہ محفوظ ہے. جب خطبہ شروع کیا تو کہا الحمدللہ رب العالمین. ابھی قرآن نازل نہیں ہوا ہے. جب باپ قرآن نازل ہونے سے پہلے ایک آیت پڑھ سکتا ہے تو اس کا بیٹا پورا قرآن نہیں پڑھ سکتا. ابو طالب نے جب نکاح نہیں ہوا تھا نکاح کے وقت پڑھا الحمدللہ رب العالمین. نکاح ہوا, فرزندوں کی ولادت ہوئی, جب آخری فرزند جناب ابو طالب کے پیدا ہوئے علی ابن ابی طالب, تو پھر دست مصطفیٰ پر آتے ہی کہا اجازت ہو تو قرآن پڑھوں. اور پھر الحمدللہ رب العالمین سے نہیں شروع کی بات, جہاں سے باپ نے قرآن پڑھا تھا وہاں سے نہیں آگے بڑھایا, کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح المؤمنون. مومن فلاح پا گئے. مومن توحید کی بحث جب چلے گی تو موحدین کا ذکر بھی ہوگا. ممکن نہیں ہے کہ بات توحید کی ہو اور اہل توحید کی نہ ہو. ہمیں دیکھنا ہوگا تاریخ میں کب کب کون کون کلمہ گو رہا, کون کون مشرک رہا, کون کون کافر رہا, تاکہ توحید اور اہل توحید کی شناخت ہو, تاکہ لٹریچر ہمارا محفوظ رہے تدلیس سے, تحریف سے, ہر طرح کی غلطی سے محفوظ رہے ہماری تاریخ بھی, ہمارا لٹریچر بھی, ہمارا ادب بھی, ہماری شاعری بھی, ہمارا علم کلام, ہمارا فلسفہ, ہمارا تصوف, کہیں غیر اسلامی تصوف اسلام میں نہ آ جائے. اس لیے یہ شخصیتیں پہچاننی پڑیں گی. اور فرمایا اس نے بات توحید کی ہے, مگر دیکھیں گے کہ الحمدللہ یہ کلمہ کس نے کہا, کب کہا. اب ایک جملہ ظاہر ہی فضیلت کا جملہ ہے, مجھے تو یاد ہے کہ میں پہلے کہہ چکا ہوں,
آپ کو شاید یاد نہ ہو، آپ حضرات کا بھول جانا خطیب کے لیے بہت بڑا سہارا. اچھا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ بھولیں یا نہ بھولیں، ہم بھولیں یا نہ بھولیں، وہ حقیقت اتنی دلاویز ہوتی ہے تو اسے بار بار کہنے میں لطف آتا ہے. حقیقت کی حقیقت ہے، سچائی کی سچائی ہے. ابھی کلمہ لا الہ الا اللہ خود اس کی دلاویزی کتنی ہے، کتنی بار ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ، اس کا حسن کچھ کم ہوتا ہے؟ لا الہ الا اللہ کا وزن، اس کا حسن، اس کی تاثیر، اس کا کمال، کمی آتی؟ اس کی تابکاری میں کوئی کمی ہے؟ اس کی تابش میں کوئی کمی ہے؟ اس کی نورانیت میں کوئی کمی ہے؟ کتنے دہرا رہے ہیں لا الہ الا اللہ. دیکھیے تاریخ ہے اس خاندان کی. حضرت ابو طالب نے قرآن پڑھا اس وقت جب قرآن نازل نہیں ہوا تھا، امیر المومنین نے قرآن پڑھا اس وقت جب قرآن نازل نہیں ہوا تھا. حسن آغوش مادر میں ہیں، امام حسن دوسرے امام علی کے بعد، علی پہلے امام، حسن دوسرے امام. بہت سے بزرگان اسلام نے یہ روایت لکھی ہے، اور جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے غالباً علامہ ابن حجر عسقلانی نے بھی لکھی ہے، یا ابن حجر مکی نے بھی لکھی ہے یہ روایت، اور سوایت محرقہ میں لکھی ہے کہ جب امام حسن آغوش مادر میں تھے، جھولے میں تھے، گہوارے میں تھے، اس وقت یہ لوح محفوظ کی تلاوت کیا کرتے تھے. ابھی گہوارے میں ہیں، ابھی گہوارے میں ہیں، ابھی گہوارے سے باہر نہیں آئے ہیں، ابھی قدم زمین پہ نہیں رکھے ہیں، ابھی مکتب تشریف نہیں لے گئے ہیں بقول معروف، ابھی مدرسے نہیں گئے ہیں. ان کے لیے مدرسہ آغوش پیغمبر ہے، ان کا مکتب وجود مبارک پیغمبر ہے. ابھی وہ وہاں تشریف نہیں لے جاتے ہیں مسجد میں پابندی کے ساتھ، ابھی گہوارے میں ہیں، اور گواہی دی جا رہی ہے کہ یہ گہوارے میں لوح محفوظ کی تلاوت ہے. لوح محفوظ، لوح محفوظ، لوح محفوظ کوئی لوہے کی لوح نہیں ہے، چاندی کی بھی نہیں ہے، سونے کی بھی نہیں ہے، مادے کی نہیں ہے، میٹیریل نہیں ہے، میٹر کی بنی ہوئی ہے نہیں. لوح محفوظ کسی مادی وجود کا نام نہیں ہے، یہ خود ایک مجرد حقیقت ہے. یہ کیسا بچہ ہے کہ آغوش میں، گہوارے میں لوح محفوظ کی تلاوت کر رہا ہے؟ جب پوتے کی یہ شان ہے کہ لوح محفوظ کی تلاوت کرے، تو پھر دادا کی یہ شان کہ قرآن نازل ہونے سے پہلے اس کی ایک آیت کی تلاوت کر دے، کوئی جائے تعجب نہیں. یہ صرف مقام ولایت ابو طالب کی دلیل ہے. ابھی جملہ بھی دہرائی دوں، پروفیسر جاوید اکبر صاحب تشریف فرما ہیں، ان کی موجودگی میں لکھنؤ میں نے کہا تھا یہ جملہ امام بارگاہ غفرہ مآب میں، اور وہ جملہ اس وقت بھی کافی ہنگامہ خیز ہو گیا تھا. میں نے عرض کیا تھا کہ ممبر سے ایمان ابو طالب کو زیر بحث لانا سوئے ادب ہے. ایمان تو ان کا زیر سوال آنا چاہیے جو ان کی بھی ولایت کے قائل نہ ہو. ہمارا منہ ہے کہ ہم ان کے ایمان کو ثابت کریں، مگر ابو طالب محتاج ہیں کہ ہم ان کا ایمان ثابت کریں. ابو طالب اس کے والد بزرگوار ہیں جو قسیم نار و جنت ہے، علی قسیم نار و جنت ہے. علی کھڑے ہوں گے اس وقت روز آخرت، علی پہچان پہچان کر کہیں گے یہ میرا دشمن ہے اسے جہنم میں ڈالو، یہ میرا دوست ہے اسے جنت میں لے جاؤ.
اللہ نے یہ کام علی کے سپرد کیا ہے. بزرگ علماء اسلام کی کتابیں اٹھا کے دیکھ، بزرگ محدثین نے یہ روایت نقل کی ہے، اس روایت کی صحت میں کوئی شبہ نہیں ہے. جناب امیر نے فرمایا میں قسیم نار و جنت ہوں، اللہ نے مجھے قسیم نار و جنت بنایا. قسیم نار و جنت کے بابا، جس کا دل چاہے ان کی مخالفت کر کے جہنم میں چلا جائے. یہ تو میرا کہنے کا انداز تھا کہ میں نے کہہ دیا قسیم نار جنت کے بابا، وہاں بابا اور بیٹے ہونے والا رشتہ ہے ہی نہیں، وہ خود صاحب منصب ولایت ہے، اور وہ بھی ایسے ولی کہ ان کی زیر ولایت نبوت بھی پروان چڑھی، امامت بھی پروان چڑھی. زیر ولایت نبوت بھی پروان چڑھی، امامت بھی پروان چڑھی. انہوں نے کہا الحمدللہ رب العالمین. علی نے کہا الحمدللہ الذی لا یبلغ مدحته القائلون. تمام تعریفیں اس معبود کے لیے ہے کہ جس کی مدحت تک سخنوروں کی رسائی نہیں، رسائی نہیں. اسی لیے تمام معصومین نے اہم سے اہم ترین مواقع پر، جہاں مدح الہی کی ضرورت تھی، حمد الہی کی ضرورت تھی، ثناء الہی کی ضرورت تھی، مخصوص کیا اپنے کو صرف ان الفاظ تک کہ جو خود پروردگار نے بذریعہ وحی نازل کیے تھے. ہمیشہ کہتے تھے الحمدللہ رب العالمین. ایک شخص بیٹھا ہوا تھا حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام، یہ محضر میں اس کے سامنے امام نے فرمایا کہ میرا اگر یہ کام ہو گیا تو میں ایسی حمد کروں گا، ایسی مدحت کروں گا کہ مدحت کا حق ادا ہو جائے. اب وہ ہمتن گوش ہو کر بیٹھ گیا کہ دیکھیں آج کیسی مدحت کرتے ہیں، کن لفظوں میں مدح کرتے ہیں، کن لفظوں میں حمد کرتے ہیں. وہ تھوڑی دیر میں کام ہو گیا، آپ نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین. اب وہ منتظر رہا کہ کچھ اور فرمائے، کچھ نہیں فرمایا، کچھ نہیں فرمایا. کہا آقا آپ نے کہا تھا میں ایسی حمد کروں گا کہ حق کے حمد ادا ہو جائے. کہا ادا ہو گیا الحمدللہ. اگر خود کچھ فرماتے تو کلام مخلوق تھا، خالق کی مدحت اسی کے الفاظ میں کی، الحمدللہ رب العالمین. امام صادق نے بتا دیا کہ جب کوئی بڑی نعمت ملے اور حق حمد ادا کرنے کا دل چاہے تو پھر الحمدللہ رب العالمین کہنا چاہیے. اس واقعے کی روشنی میں بھی جناب ابو طالب کی وہ ادا سمجھ میں آتی ہے، فاطمہ بنت اسد سے عقد ہو رہا ہے، کہہ رہے الحمدللہ رب العالمین صلوات محمد و آل. خاندان نے کب کب الحمدللہ کہا ہے؟ شادی کے موقع پہ الحمدللہ کہنا تو آسان ہے، نعمتوں کے حصول پہ الحمدللہ کہنا آسان ہے،
کربلا جیسے ماحول میں لاشیں اٹھاتے وقت اگر کوئی اس لیے کہہ رہا ہوں توحید حاصل کرنا ہو تو حسین سے حاصل ہو. خوشی کے موقع پر اللہ یاد رہتا ہے, غم کے موقع پر کیسے کیسے لاشیں اٹھائیں حسین نے. اب تو وقت بالکل بھی نہیں ہے کہ میں مصائب بھی پڑھ سکوں, میں مصائب بھی پڑھ سکوں. کیسے کیسے مواقع پر ارشاد فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین, کب کب ذکر الہی زبان پہ جاری کیا ہے, کب کب قرآن پاک کی آیتیں پڑھی ہیں امام حسین نے. کون جا رہا ہے میدان؟ کون جا رہا ہے؟ شبیہ پیغمبر علی اکبر. کچھ پڑھ نہیں سکوں گا, آج سوچا تھا دیر تک مسائل پڑھوں گا, دل جی بھر کے مسائل پڑھوں گا, مگر نہ مجھ میں سکت ہوتی ہے نہ اب وقت میں گنجائش ہے. علی اکبر جن کے لیے جناب امام حسین فرماتے ہیں میدان میں کھڑے ہو کر آسمان کی طرف ہاتھ بلند کر کے, کسی انسان کو مخاطب کر کے نہیں, خدا کو خطاب فرما رہے ہیں, پروردگار تو گواہ ہے. جب ہمارا دل چاہتا تھا کہ تیرے نبی کی زیارت کریں تو ہم اس بچے کو دیکھ لیا. حسین کا جب دل چاہتا تھا کہ رسول اللہ کی زیارت کریں تو علی اکبر کو دیکھ لیا کرتا. پروردگار تو گواہ ہے کہ میرا یہ بیٹا رفتار میں, گفتار میں, اخلاق میں, سیرت و کردار میں تیرے نبی کی شبیہ ہے. اشبہ الناس بے رسول اللہ, رسول اللہ سے سب سے زیادہ قریب, سب سے زیادہ مشابہ. پروردگار اب یہ بیٹا جا رہا ہے تیری راہ میں, تو گواہ رہنا. اللہ اکبر اللہ اکبر. بس اب دو تین فقرے کہوں گا, بس بے رب سے فقرے ہیں, پورے رب کے ساتھ اب مصائب پڑھ نہیں سکتا. خدا کو گواہ کیا تو یہ کہا, بیٹے کو رخصت کیا تو ایک بات کہی, کہا بیٹا جا رہے ہو نا, جب تک فوج میں گھر نہیں جانا پلٹ پلٹ کے اپنا چہرہ دکھا. پلٹ پلٹ کے اپنا چہرہ دکھاتے رہنا تاکہ میں تمہاری صورت تو دیکھتا رہوں, تاکہ میں پیغمبر کی زیارت تو کرتا رہوں. جناب علی اکبر گھوڑے پہ سوار ہوئے اور میدان کی طرف بڑھے, گھوڑا تیز رفتار سے آگے بڑھایا اور اس کے بعد روک دیا, گھوڑے سے اتر گئے. کیوں اتر گئے؟ دیکھا بابا بے تابی کے ساتھ گھوڑے کے پیچھے پیچھے دوڑ رہے ہیں. یہ بے صبری نہیں ہے, ہر عمل امام کا ایک حکمت رکھتا ہے, ایک راز. یہ بے صبری نہیں ہے. بیٹا اترا, بابا آپ نے کسی کے ساتھ یہ سلوک نہیں کیا, یہ میرے ساتھ کیا طریقہ اختیار فرمایا آپ نے, آپ نے رخصت کر دیا پھر آپ میرے پیچھے پیچھے دوڑتے ہوئے آ رہے ہیں. فرمایا بیٹا, اب یہاں دو روایتیں ہیں, دو روایتیں, میں دونوں کی طرف اشارہ کرتا ہوں آگے بڑھتا ہوں. بعض ارباب مقاتل یہ پڑھتے آ رہے ہیں کہ مولا نے فرمایا بیٹا اگر تم بھی صاحب اولاد ہوتے, اندازہ ہوتا کہ جب جوان بیٹا میدان کارزار کی طرف جاتا ہے تو باپ کے دل پہ کیا گزرتی ہے.
مجھے یہ دوسری روایت زیادہ قرین و حقیقت لگتی ہے. دوسری روایت میں یہ کہا گیا ہے کہ امام نے فرمایا بیٹا یہ دستور ہے ہمارا, جب کوئی قربانی اللہ کی راہ میں پیش کرتا ہے قربانی آگے آگے ہوتی ہے, پیچھے پیچھے قربانی پیش کرنے والا ہوتا. بیٹا میں تمہیں اللہ کی راہ میں بھیج رہا ہوں, اس لیے قربانی کی مشایعات مستحب ہے. اکبر کو اللہ کی راہ میں بھیج دیا, اللہ اکبر, بس جناب علی اکبر جنہیں زیارت میں کہا گیا السلام علیک یا ولی اللہ وابن ولیہ, اے اللہ کے ولی اور اللہ کے ولی کے فرزند. جناب علی اکبر کا مرتبہ کوئی بیان نہیں کر سکتا, کوئی بیان نہیں کر سکتا جناب علی اکبر کا رتبہ کیا ہے, مرتبہ کیا ہے, آپ کا مقام کیا ہے. جناب اکبر تشریف لے گئے بے پناہ جنگ کی. جناب امام حسین اس دوران خیمے کے آگے اپنے فرس پہ تشریف فرما رہے, یہ بھی ہر سال پڑھتا رہتا ہوں آپ کے سامنے کہ روز عاشورہ صبح سے امام اپنے فرس پہ تشریف فرما تھے, اور وہاں جہاں ایک علم نصب کر رکھا تھا, علم نصب تھا, علم کے سائے میں امام اپنے گھوڑے پہ تشریف فرما رہتے تھے. جب کوئی جاتا تھا میدان تو وہیں امام کے پاس آتا تھا, امام اجازت دیتے تھے, جب کوئی پکارتا تھا وہیں سے امام جاتے تھے میدان میں, اس کا لاشا اٹھا کے لے آتے تھے. امام وہاں کھڑے ہوئے ہیں, بیٹا جوان میدان میں جنگ کر رہا ہے, بیویاں در خیمہ پہ جمع ہیں, پردہ ہٹا ہٹا کر چہرہ حسین کا دیکھ رہی ہیں. کیوں دیکھ رہی ہیں؟ اس لیے کہ بیویوں کو معلوم ہے امام ہیں, حجت خدا ہیں, کوہ شجاعت ہیں, پیکر صبر ہیں, مگر سینے میں باپ کا دل بھی ہے. اگر جوان بیٹے پہ کوئی کڑا وقت آیا تو چہرے کا رنگ بتا دے گا. اور امام کی کیفیت یہ ہے کہ رکاب پر زور دے کر دین پکڑ کر کبھی کبھی اٹھتے ہیں, بلند ہوتے ہیں, میدان میں دیکھتے ہیں, بیٹے کا چہرہ نظر آ جاتا ہے, پھر بیٹھ جاتا ہے. بار بار گھوڑے پہ بلند ہوتے ہیں. جس بیٹے سے کہا تھا کہ بار بار پلٹ کے چہرہ دکھانا, اس بیٹے کا چہرہ دیکھتے ہیں اور بیٹھ جاتے ہیں. ایک مرتبہ بی بی زینب نے پوچھا بھیا بیٹے کی خیر تو ہے؟ آپ نے فرمایا لیلہ سے کہو دعا کرے. ماں وسط خیمہ میں تشریف لائی, سر کے بالوں کو کھولا, دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے. پروردگار نے ماں کی دعا مستجاب فرمائی. اکبر فاتح باپ کے پاس واپس آئے, بس دو فقرے, امام حسین کے پاس آئے, لیکن آنے کے بعد کہا کیا؟ بابا بابا پیاس مجھے قتل کیا چاہتی. امام نے فرمایا بیٹا اپنی زبان میرے منہ میں ڈال. بیٹے نے زبان منہ میں ڈالی, کھینچ لی, کہا بابا آپ کی زبان میں میری زبان سے زیادہ کانٹے پڑے ہیں, آپ کی زبان زیادہ خشک ہے. آپ نے اپنے دست مبارک سے عقیق کی انگوٹھی اتاری, بیٹے کو دی, بیٹے نے عقیق کی انگوٹھی منہ میں رکھی, اور پھر میدان کی طرف. اکبر نے بے پناہ جہاد فرمایا, اور اس کے بعد ایک مرتبہ آواز دی بابا میرا آخری سلام. حسین تیزی سے میدان کی طرف بڑھے, تیزی سے میدان کی طرف بڑھے, اور بعض روایتوں میں ہے کہ حسین گھوڑے سے میدان میں گر گئے, گھوڑے نے آستین پکڑی اور جوان بیٹے
کے لاشے تک پہنچایا حسین جب پہنچے بیٹا اینیاں رگڑ رہا تھا ایک مرتبہ حسین نے یا علی کہا سینے سے برچی کا پھل نکالا واہ محمد واہ علی اکبر کہتی یہ ماں خوبر میں یا سل پٹ کر آئے آئے علی اکبر آئے آئے علی اکبر کہتی یہ ماں ارمال سپے لاؤں گے پوشاک شانی افسوس کے راستہ ہی نہ تجھ کو یہ جوانی کیسا تھا مقدر ہائے ارمال تپے ناؤں گے پوشاک شانی ارمال تپے ناؤں گے پوشاک شانی افسوس کے راس آئی نہ تجھ کو یہ جوالی کیسا تھا مقدر ہائے کہتی یہ ماں خوبر میں یا سل پٹ کر ہائے ہائے علی اکبر ہائے ہائے علی اکبر اٹھارہ برا بال کے پروان چڑھایا اٹھارہ برا بال کے پر چڑھایا وہ گے تو والا ہے میرا ہوں میں نہایا کیا ہو گیا دل بھر ہائے ہائے علی اکبر ہائے ہائے علی اکبر کہتی ہے ماں ہوں بھری میں اصل پر کر تم ہے چیا لے لے کے جو دام توڑ رہے ہو تم ہے چیا لے